अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। दोस्तों, इलेक्शन डे में महज कुछ घंटे बाकी हैं और नवाज शरीफ साहब के लिए जो खतरे की घंटियां हैं अब वो खड़कना शुरू हो चुकी हैं। लाहौर में इस वक्त क्या सिचुएशन है, दो बड़े सर्वेस और दो बड़ी जो ओपिनियंस हैं वो इस वक्त सामने आई हैं, जिसने नून लीग को इस वक्त मजबूर कर दिया है कि वो कोई बड़ा हंगामा करके ये विकटें और फील्ड जो है वो उठाकर बाहर निकल जाएं। ये एक बड़ी स्ट्रेटेजी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानब से सामने आई है। एक तो रिपोर्ट ऐसी है, अगर ऐसा कल हो जाता है तो यकीन करें कि भाई आज जो इन्वायरमेंट है इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, तो अगर ऐसा हो गया तो आप कल या परसों देखेंगे कि नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान छोड़कर चले जाएंगे। इससे पहले भी इन्होंने ये फैसला किया था और उनको कैसे रोका गया था ये भी मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन इस वक्त सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज है वो आपको ये बताना है, आपको ये समझाना है कि अगर आप ये चाहते हैं कि भाई इमरान खान साहब जो हैं 8 फरवरी के बाद जेल से बाहर निकलें, अगर आप ये चाहते हैं कि इमरान खान साहब के साथ ज्यादती हुई है, अगर आप ये समझते हैं कि खान साहब को जिन केसेस में जेल के अंदर रखा गया है वो फेक हैं, अगर आप ये समझते हैं कि भाई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को गलत तरीके से निकाला गया, आप ये समझते हैं कि भाई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के साथ जो कुछ भी हुआ अभी तक ये सब कुछ गलत था, तो कल आप वोट की जो पर्ची है उसकी ताकत से, या उसकी जो ताकत है शायद उसका आपको अंदाजा नहीं है, उससे आप जो हैं वो बाहर निकल कर इसके ऊपर बड़ी एक ज़बरदस्त जो है वो टर्म यूज़ होती है कि भाई क्या आप कूफियों की तरह घर पे बैठे रहेंगे या फिर घर से निकल कर आपको सिर्फ एक वोट कास्ट करना है। और वो वोट किसको कास्ट करना है? अपनी मर्जी की सियासी जमात को आपने वो वोट कास्ट करना है। सर्वे की रिपोर्ट मैं आपके सामने रखूंगा, लेकिन आप इससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देखते हैं वो हमारी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और स्पेशली जो अपनी ओपिनियन है वो जरूर लिखें। सबसे जो मजबूत गढ़ नून लीग जिसको समझती है वो है उनका लाहौर। और लाहौर में इस वक्त ये जो मैं रिपोर्ट दे रहा हूं, एक रिपोर्ट मैं आपको दूसरी दूंगा, लेकिन अभी जिस रिपोर्ट की हम बात कर रहे हैं वो रिपोर्ट है जनाब, यानी कि खुद नून लीग की तरफ से या प्रो नून लीग जो पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं वो जो रिपोर्ट्स दे रहे हैं उसके मुताबिक लाहौर की जो 14 सीटें हैं उनमें से 6 जो सीटें हैं वहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हराना इम्पॉसिबल है कुछ भी करके। और बड़ी जो इंटरेस्टिंग बात है, सबसे जो जबरदस्त बात है जिसका एतराफ मंसूर अली खान ने भी किया है, वो ये कि भाई खुद जो नवाज शरीफ की अपनी सीट है जहां पर उनका सामना डॉक्टर यास्मीन राशिद की साहिबा के साथ है, जो इस वक्त जेल में मौजूद हैं, जिन्होंने अपनी इलेक्शन मुहिम नहीं चला सकी, जिनको हर तरीके से जो है वो जेल में वो जिस तरह से रखा गया आपको मालूम है, लेकिन ये सीट नवाज शरीफ के हाथ से निकल चुकी है। रिसेंटली जब रात को इलेक्शन की जो रैलीज थी, जो कैंपेन्स हैं वो ख़त्म हो गई हैं, उस वक्त हर मुमकिन तरीके से इस सीट को जीतने के लिए पैसों का इस्तेमाल किया गया। वीडियोस जो हैं वो सामने आई हैं। अब जदो को खरासा हर तरीके से जो है वो लोगों को मनाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन लोग हैं कि वो मान नहीं रहे। अभी तक की जो रिपोर्ट है, अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शंस होते हैं तो जीत ही जाना है, फिर तो पीटीआई की 10 सीटें हैं लाहौर में। लेकिन अगर सब कुछ करने के बाद भी 4 सीटें ऐसी हैं जिन पे पीटीआई को शिकस्त दी ही नहीं जा सकती, चाहे आप जितनी मर्जी धांधली कर लें। लेकिन ऐसा कब होगा? ऐसा तब होगा जब वोट का टर्नआउट पूरे पाकिस्तान में तकरीबन 60+ रहेगा,
کیونکہ جو بیلٹ پیپرز، جو داندلی کے منصوبے، جو چیز جو ہے وہ کی گئی ہے، جو چیز بنائی گئی ہے، اس کا صرف اور صرف ایک مقصد ہے، یا ایک چیز کو سامنے رکھ کر یہ پوری اسٹریٹجی بنائی گئی ہے، اور وہ اسٹریٹجی ہے کہ بھائی لوگوں کو گھر سے نہیں نکلنے دینا، یا لوگوں کو ایسے ڈسپوائنٹ کر دو، ڈسکریج کر دو کہ وہ الیکشن ڈے کے دن گھر سے باہر نہ نکلیں۔ جب آپ گھر سے باہر نہیں نکلیں گے، آپ ووٹ کاسٹ نہیں کریں گے، ایک تو منولنگ کر کے اس کو آسانی کے ساتھ جو نتائج ہیں اس کو تبدیل کیا جا سکے گا، اور دوسرا یہ وہاں کوئی بندہ ہوگا ہی نہیں، جو مرضی کریں، جس مرضی نشان کے اوپر ٹھپے لگائیں، جو مرضی ہو، مطلب ایکس وائی زیڈ جو بھی ہو۔ لیکن اس چیز کو ناکام بنانے کے لیے، اس اسٹریٹجی کو ناکام بنانے کے لیے، اس پلاننگ کو ناکام بنانے کے لیے پاکستان تحریک انصاف نے جو طریقہ کار اختیار کیا ہے وہ یہ کہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ کل گھر سے باہر نکلیں اور وہ ووٹ کاسٹ کریں، وہ پی ٹی آئی کے وہ حق میں ووٹ کاسٹ کریں، اور اسپیشلی پی ٹی آئی کے وہ لوگ جو یہ چاہتے ہیں، جو یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی خان صاحب کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، وہ کل نکلیں 8 فروری کو اور ووٹ کاسٹ کریں، اور پھر اس ووٹ کی جو ہے وہ حفاظت جو ہے وہ کی جائے۔ ایک پوری اسٹریٹجی ہے اس کے اوپر کہ کس طرح سے کیا لوگوں نے کرنا ہے۔ انٹرنیٹ کی ابھی تک کی خبریں یہی ہیں کہ بھائی انٹرنیٹ کو بند نہیں کیا جائے گا، میں بھی کہیں خلل جو ہے وہ ڈالنے کی کوشش کی جائے، لیکن آپ نے ویڈیوز بنا لینی ہیں، آپ نے جو ہے وہ جہاں کوئی غلط چیز دیکھیں تو آپ پھر رابطہ کر کے گروپس میں وہ ویڈیوز ڈال کر جو بھی داندلی یا جس طریقے سے لوگوں کو ہراساں کیا جائے گا ڈیفینیٹلی کیا جائے گا، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ دوسری بات کیا ہے؟ دوسری بات یہ ہے کہ اب تک کی رپورٹ کے مطابق بھی آپ سب اگر تو صبح 70% 60% لوگ باہر نکل آتے ہیں اور پی ٹی آئی کی کال کے اوپر نکل آتے ہیں، تو اس کا مطلب کیا ہوگا؟ اس کا مطلب ہے اگلی حکومت پاکستان تحریک انصاف کی ہے۔ لیکن اگر یہ ٹرن آؤٹ 40 to 45 رہا تو پھر نتائج جو ہیں ان کو تبدیل کر کے پی ڈی ایم ٹائپ کی ایک مخلوط حکومت جو ہے وہ بنائی جا سکتی ہے، وہ بنا لی جائے گی، لیکن کے پی کے کو کسی بھی طریقے سے مینج نہیں کیا جا سکا۔ اور اب ایک فیصلہ اور بھی جو ہے وہ مقتدرہ کی جانب سے سامنے آیا، مختلف ٹی وی چینلز کے تھرو، اور مختلف جو جرنلسٹ ہیں وہ ان حلقوں کے جو قریب لوگ ہیں، وہ یہ کہ بھائی پنجاب میں بھی کچھ سیٹیں ایسی ہیں جہاں پہ اگر منولنگ کرنے کی کوشش کی گئی تو وہاں پہ حالات خراب ہو سکتے ہیں، اس لیے میاں والی، لاہور کے کچھ حلقے اور کچھ چیزوں کو ایسے کیا گیا کہ بھائی وہاں پر لوگوں کو نہیں چھیڑا جائے گا، اور وہاں پہ لوگ جو بھی کریں گے ان کو مطلب جو بھی نتائج ہوں گے، اگر تو 19-20 کے تو وہاں پہ ہے ہی نہیں ہے کہ اتنی واضح اکثریت ہے پی ٹی آئی کی کہ وہاں کے نتائج کو تسلیم کر لیا جائے گا۔ ادروائز جہاں پہ چھوٹا موٹا مارجن ہوگا وہاں پہ نتائج جو ہیں ان کو مبینہ طور کے اوپر تبدیل کیا جا سکتا ہے، اور یہ وہ جسے کہتے ہیں یہ اوپنلی بات ہو رہی ہے، مطلب یہ نہیں ہے کہ بھائی کوئی بندہ یہ کہے کہ بھائی نہیں ایسا نہیں ہو رہا، کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کچھ نہیں کریں گے، وہ کہہ رہے ہیں ہم کریں گے، لیکن وہ جو کریں گے اس کو صرف آپ روک سکتے ہیں، اپنے ووٹ کی طاقت سے روک سکتے ہیں، کل باہر نکل کر ووٹ کاسٹ کر کے روک سکتے ہیں۔ ٹرن آؤٹ اگر زیادہ رہا تو انشاءاللہ پی ٹی آئی کی جیت ہوگی، یہی خبر ہے اور یہی جو ہے وہ تجزیہ ہے کہ بھائی آپ کل عمران خان کو فتح دلوا سکتے ہیں، آپ کے علاوہ کوئی بھی دنیا کا معجزہ عمران خان کو کل فتح نہیں دلوا سکتا۔ سبھی لوگ اس بات پہ انسسٹ کر رہے ہیں کہ بھائی وہ لوگ اسپیشلی جو پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتے ہیں، پی ٹی آئی کے حق میں بات کرتے ہیں، وہ لوگ کل گھروں سے باہر نکلیں اور ووٹ کاسٹ کریں، اور ووٹ کی طاقت سے شکست دیں ان طاقتوں کو جو یہاں پر عوام کی نمائندہ حکومت کے آنے میں سب سے بڑی رکاوٹ بنتے ہیں۔ آپ بھی اس کے بارے میں اپنی اوپینین لکھیے گا۔ اللہ حافظ۔